ایک دور دراز کی سرزمین میں، جہاں ہر طرف خوبصورت باغات اور بلند و بالا محل تھے، وہاں ایک شہزادی زینب رہتی تھی۔ زینب نہ صرف اپنی خوبصورتی کے لیے مشہور تھی، بلکہ اس کا دل بھی بہت نیک اور مہربان تھا۔ اس کی مسکراہٹ اور باتوں میں ایک خاص کشش تھی جو محل کے ہر فرد کو مسرور کرتی تھی۔ وہ اپنے والد بادشاہ سلیمان کی اکلوتی اولاد تھی، جو ایک بہت ہی عادل ہے اور طاقتور حکمران تھے۔ ایک دن محل میں ایک نوجوان جنگجو فارس آیا۔ وہ سے ایک غریب خاندان سے تعلق رکھتا تھا، لیکن اپنی بہادری اور جنگی مہارت کے سبب بادشاہ کی فوج میں ایک خاص مقام حاصل کر چکا تھا۔ جب زینب نے پہلی بار فارس کو دیکھا، اس کے دل میں محبت کے جذبات جاگ اٹھے۔ فارس بھی زینب کی خوبصورتی اور اس کی نرم دل سے بہت متاثر ہوا۔ دونوں کے درمیان ایک خاموش محبت کا آغاز ہوا اور وہ چھپ چھپ کر ملتے، رات کے اندھیرے میں ستاروں تلے اپنے دل کی باتیں کرتے۔ وقت گزرتا گیا اور زینب اور فارس کا رشتہ گہرا ہوتا گیا۔ زینب نے فارس سے وعدہ کیا کہ وہ اپنے والد کو ان کے رشتہ کے بارے میں بتائے گی اور ان کی شادی کا اعلان کرے گی۔ فارس نے بھی زینب سے وعدہ کیا کہ وہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہے گا، چاہے کچھ بھی ہو۔ لیکن ایک دن زینب کو ایک خوفناک راز کا پتہ چلا۔ اس نے جانا کہ فارس دراصل بادشاہ کے دشمنوں کی طرف سے بھیجا گیا تھا، اور اس کا مقصد تھا کہ وہ زینب کے دل میں جگہ بنائے اور پھر بادشاہ کے خلاف سازش کرے۔ زینب کے دل پر یہ راز ایسا اثر ڈالا جیسے کسی نے اس کے سینے میں خنجر گھونپ دیا ہو۔ اس نے فوراً فارس کو تلاش کیا اور سچائی جاننا چاہی۔ جب فارس نے دیکھا کہ اس کا راز فاش ہو چکا ہے تو وہ بے رحمی سے ہنس پڑا۔ اس نے زینب کو بتایا کہ اس کی محبت ایک جھوٹ تھی، صرف ایک کھیل تھا جس کا مقصد بادشاہ کو تباہ کرنا تھا۔ زینب نے اپنے والد بادشاہ سلیمان کو سچ بتا دیا۔ بادشاہ نے فارس کو قید کر لیا، لیکن زینب کا دل کبھی ٹھیک نہ ہو سکا۔ زینب دن دن کمزور ہوتی گئی اور ایک دن وہ اپنے کمرے میں تنہائی کے اندھیرے میں خاموشی سے اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ اس کے بعد سے محل کی دیواریں زینب کے غم میں ڈوبی ہوئی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ آج بھی رات کے وقت زینب کی روح محل کے باغوں میں گھومتی ہے، اپنے ٹوٹے ہوئے دل کی کہانی سناتی ہے، اور فارس وہ قید میں اپنے کیے گئے غداری کا احساس کرتا ہے جو اسے ہر لمحہ کاٹتا رہتا ہے۔ وہ اپنی زندگی کے آخری لمحوں میں اسی غم اور پچھتاوے میں ڈوبا ہوا ہے جس نے اس کی خوشیوں کو ہمیشہ کے لیے چھین لیا تھا۔